تشریف لا چکے ہیں جناب شاہ محمود قریشی صاحب تشریف لا چکے ہیں ہری پور کی دھرتی پر ہم جناب شاہ محمود قریشی کا شکریہ ادا کرتے ہیں تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ راستہ چھوڑ دیں تمام نوجوانوں سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج سے تھوڑا پیچھے ہٹیں